अगर आप फेसबुक पर मेहनत कर रहे हैं, वीडियोस बना रहे हैं और वीडियो पर अच्छे खासे व्यूज़ भी आ रहे हैं, रीच भी अच्छी खासी आ रही है, लेकिन आप कमाई से मुतमईन नहीं है, मतलब जो मेहनत आप कर रहे हैं उस मेहनत का आपको सिला नहीं मिल रहा, यानी जो पैसे आप कमा रहे हैं वो बहुत कम है। तो आज की वीडियो में आपके लिए ख़ास तरीका ले आया हूँ, क्योंकि ये तरीका एक ऐसा तरीका है, एक ऐसा राज है जो शायद आपको आज से पहले किसी ने नहीं बताया होगा। यानी मैं वो तरीका बताने जा रहा हूँ कि जिसके ज़रिए आप अपनी मौजूदा जो फेसबुक की अर्निंग है उसको डबल कर सकते हैं। जी हाँ, ये ना कोई ट्रिक है, ना कोई जादू है, ये बिल्कुल सच है और मैं आपको पूरे सबूत के साथ दिखाऊंगा कि आप अपनी अर्निंग इस तरह डबल कर सकते हैं। जी हाँ, आपने डबल शाह का नाम तो सुना होगा, तो आज मैं बनने जा रहा हूँ आपका फेसबुक का डबल शाह, लेकिन बग़ैर धोखे, बग़ैर फ्रॉड के, सिर्फ खालिस नॉलेज के साथ। अगर आपको यकीन नहीं आ रहा तो बस इतना कहूँगा कि आप वीडियो को आखिर तक देखिए। मैं इंशाल्लाह आखिर में आपको ये कहने का मौका दूंगा कि आप कहेंगे यार वाकई ये तो मैं पहले नहीं जानता था। यहाँ एक बात को शुरू में ही क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। हम किस अर्निंग की बात कर रहे हैं, मतलब कौन सी कमाई की हम बात कर रहे हैं? क्या हम फेसबुक की कमाई की बात कर रहे हैं, यानी फेसबुक की अर्निंग की बात कर रहे हैं? तो सवाल उठता है, लोगों के जहन में ये सवाल आता है कि भाई पाकिस्तान में फेसबुक की मोनेटाइजेशन तो बंद है, तो फिर पाकिस्तान में बैठकर आप कौन सी अर्निंग की बात कर रहे हैं? मतलब अगर अर्निंग ही नहीं होगी तो उसे डबल करने की बात तो मजाक है ना, ये तो मजाक है, खालिस मजाक है। खैर, मैं यहाँ सारा गेम बदलने वाला हूँ। अब मैं आपको सबसे पहले पाकिस्तान में बैठकर ऐसे चंद पेजेस दिखाऊंगा, मतलब डबल शाह वाला तरीका दिखाने से पहले सबसे पहले मैं आपको चंद पेजेस दिखाऊंगा, बल्कि ज़्यादा टाइम नहीं लेते, बल्कि एक ही पेज काफ़ी है ये साबित करने के लिए कि पाकिस्तान से पेजेस मोनेटाइज भी हैं और कमा भी रहे हैं। मैं एक पेज की असल लाइव और वाज़ेह अर्निंग आपको दिखाऊंगा ताकि 100% आपको यकीन हो जाए कि पाकिस्तान में रहकर भी फेसबुक से लोग कमा रहे हैं और अच्छे खासे कमा रहे हैं। और जैसे ही आपका ये शक दूर हो जाए तो फिर मैं आपको वो ख़ास तरीका बताऊंगा जिससे आप अपनी मौजूदा अर्निंग को डबल कर सकेंगे। जी हाँ, तो तैयार हो जाए। सबसे पहले ये सबूत देख ले, उसके बाद मैं आपको मज़ीद बता दूंगा। मोबाइल के स्क्रीन पर आने के बाद ये मेरा पेज है, प्रोफेशनल डैशबोर्ड पे चले जाते हैं, यहाँ मोनेटाइजेशन पर चले जाते हैं, ये आप चेक कर ले। ये कंटेंट मोनेटाइजेशन पे मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ से आप चेक कर ले, ये अर्निंग, वीडियो की अर्निंग, रील की अर्निंग, स्टोरी की अर्निंग और बाकी सारे अर्निंग, ये पाकिस्तानी पेज है और पाकिस्तान में ही मैनेज हो रहा है। ठीक है, ये आपने सबूत देख लिया। अब आगे चल के टोटली इसको एक्सप्लेन करते हैं कि होता क्या है, कैसे मोनेटाइज होते हैं पेजेस और कैसे हम अर्निंग को डबल कर सकते हैं। मोबाइल स्क्रीन पर आपने देख लिया ना, अब यकीन आ गया ना कि पाकिस्तान में भी फेसबुक पेजेस से लोग अर्न कर रहे हैं, और न सिर्फ अर्न कर रहे हैं बल्कि पेजेस मुकम्मल तौर पर मोनेटाइज भी हैं और अच्छी खासी अर्निंग हो रही है। ठीक है, लेकिन यहाँ पर आपके जहन में एक और सवाल आ रहा होगा कि भाईजान समी भाई, डबल शाह के दौर में जाने से पहले हमें ये तो बताओ कि पाकिस्तान में पेजेस कैसे मोनेटाइज होते हैं। इस पर तो मैंने बहुत सारे वीडियोस बना के दिए हैं, लेकिन आज की वीडियो चूंकि इसी से रिलेटेड है तो इसी में डबल कमाई से पहले पेज का मोनेटाइज होना तो बहुत ज़रूरी है कि आपका पेज मोनेटाइज हो, तो फिर उसके बाद हम जाने कि भाई डबल कैसे करें इसको। ठीक है, तो डबल कमाई की तरफ जाने से पहले हम इसको जान लेते हैं, थोड़ी सी रोशनी इसके ऊपर डाल देते हैं कि पाकिस्तान में आप कैसे मोनेटाइज कर सकते हैं। मुख्तसर और आसान अल्फाज में मुख्तसर सी रोशनी इस पर डालते हैं। पाकिस्तान में पेजेस को दो तरीक़ों से मोनेटाइज किया जा सकता है। पहला तरीका है, आपका पेज किसी एलिजिबल कंट्री में हो, जैसे यूके, यूएसए या कोई और एलिजिबल कंट्री जहां फेसबुक बाकायदा ऑफिशियली बहाल हो, वहाँ से बाकायदा मोनेटाइजेशन एलिजिबल हो। दूसरा और आसान तरीका ये है कि अगर आपके पेज पे राइट्स मैनेजर एक्टिव हो तो आप राइट मैनेजर की इस ज़बरदस्त फीचर से पाकिस्तान में बैठकर बग़ैर किसी बैरून मुल्क कंपनी या बंदे के अपने पेज को मोनेटाइज कर सकते हैं। और ये एक ऐसा फीचर है, मतलब फेसबुक ने तो इसको अपना कंटेंट प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया है, लेकिन हम चूँकि पाकिस्तानी हैं कोई जुगाड़ निकाल देते हैं। तो इस जुगाड़ को हमने बाकायदा आजमाया है और कई साल से हम आजमा रहे हैं कि जब आपके पेज पे राइट्स मैनेजर होते हैं तो आप बग़ैर किसी टेंशन के पाकिस्तान में अपने पेजेस को मोनेटाइज कर सकते हैं। अब जब ये बात वाज़ेह हो गई कि पाकिस्तान में भी फेसबुक पेजेस मोनेटाइज किए जा सकते हैं, तो अब हम एक और अहम नुक्ते की तरफ बढ़ते हैं और वो है पे आउट सेटअप।
یہ بہت اہم ہے۔ دیکھیے رائٹس مینیجر ہونا ایک بڑی بات ہے، لیکن اس کے بعد بھی آپ کو ایک اور چیز کی سخت ضرورت ہوتی ہے، اور وہ ہے پے آؤٹ انفارمیشن کی۔ اب یہاں پر لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں، اس لیے آسان الفاظ میں سمجھ لیں۔ جب آپ فیس بک پر اپنا پیج مونیٹائز کرتے ہیں، چاہے وہ رائٹس مینیجر کے ذریعے ہو یا پھر آپ کا پیج کسی ایلیجیبل کنٹری میں ہو، تو فیس بک آپ سے پے آؤٹ اکاؤنٹ کی معلومات مانگتا ہے، یعنی پے آؤٹ اکاؤنٹ میں جو انفارمیشن آپ نے فل کرنا ہوتا ہے وہ آپ سے مانگتا ہے۔ یہی پے آؤٹ وہ جگہ ہے جہاں فیس بک آپ کی کمائی ہوئی رقم ٹرانسفر کر دیتا ہے اور پھر یہاں سے آپ کے بینک میں چلا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ پہلے یہ ممکن تھا کہ ہم پاکستانی معلومات پے آؤٹ میں ڈال دیتے تھے کچھ چیزیں چینج کر کے، تو کام چل جاتا تھا، لیکن جب سے کانٹینٹ مونیٹائزیشن والا نیا سسٹم آیا ہے، پاکستانی انفارمیشن بالکل سپورٹ نہیں کیا جا رہا۔ مطلب اگر آپ پاکستانی انفارمیشن پے آؤٹ میں فل کر دیں گے تو آپ کا فیس بک پیج، چاہے آپ کا رائٹس مینیجر ہو، چاہے آپ کا کسی ایلیجیبل کنٹری سے آپ سیٹ اپ کر رہے ہو، کچھ بھی ہو، آپ کا پیج مونیٹائز نہیں ہوگا، فیس بک سمپلی اس کو ریجیکٹ کر دے گا، ٹھیک ہے۔ تو اب حل کیا ہے؟ اس کا حل کیا ہے؟ حل یہ ہے کہ آپ کو پے آؤٹ انفارمیشن میں کسی ایلیجیبل کنٹری کی مکمل معلومات دینی ہوگی۔ مثال کے طور پر اگر آپ کا کوئی دوست یا کوئی رشتہ دار کسی ایلیجیبل ملک میں ہو، جیسے کہ امریکہ، کینیڈا، یو کے یا کوئی اور ملک جہاں فیس بک آفیشلی ایلیجیبل ہو، تو آپ اس شخص کی مکمل معلومات درج کریں گے، اس کا فل نیم، ایڈریس، ڈیٹ آف برتھ، بینک ڈیٹیل، فون نمبر وغیرہ۔ یا پھر اگر آپ کے پاس کسی ایلیجیبل کنٹری میں کوئی کمپنی رجسٹرڈ ہے تو پھر آپ اس کمپنی کی معلومات پے آؤٹ میں ڈال دیں گے اور اسی کمپنی کا بینک ڈیٹیل یا پے پال اکاؤنٹ کنیکٹ کریں گے۔ یہ پورا پروسیس درست طریقے سے ہوگا تو فیس بک آپ کی کمائی کو اپروو، یعنی آپ کے پیج کو باقاعدہ مونیٹائز کرے گا، اور پھر اس کے بعد جب کمائی ہوگی تو وہ آپ کے اکاؤنٹ میں، یعنی بینک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرے گا۔ لیکن اگر آپ نے غلطی سے بھی پاکستانی یا کسی ایسی کنٹری کی معلومات ڈال دیے جو ایلیجیبل نہیں ہے، تو پھر آپ کا پیج چاہے کتنا ہی ایلیجیبل ہو، مونیٹائز نہیں ہوگا، اور فیس بک کی طرف سے آپ کو کوئی ادائیگی بھی نہیں ملے گی، چاہے آپ نے جتنے بھی پیسے کمائے ہوں۔ تو اس لیے میں نے چاہا کہ آپ کو یہ سٹیپ بائی سٹیپ بتا دیا جائے۔ یہ سارا سسٹم آپ کو سمجھ آ گیا کہ پیج کیسے مونیٹائز ہوتا ہے، رائٹس مینیجر کیا ہوتا ہے، اور پے آؤٹ کیسے سیٹ کیا جاتا ہے۔ اب فرض کریں کہ آپ نے یہ سب کچھ کر لیا، آپ کا پیج مونیٹائز ہو چکا ہے، آپ ارننگ بھی کر رہے ہیں، سب کچھ آپ کے کنٹرول میں ہے، لیکن اب آپ کا دل پریشان ہے کیونکہ ویوز تو لاکھوں میں جا رہے ہیں، لیکن کمائی بس $2-3، کبھی کبھار $10، یعنی 1 لاکھ ویوز پر اتنی تھوڑی کمائی، محنت کے حساب سے یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہی وہ جگہ ہے جہاں میں آپ کو ڈبل شاہ سسٹم سمجھانے والا، یعنی ڈبل شاہ والا سسٹم سمجھانے والا ہوں۔ یہ کوئی جادو نہیں ہے، نہ ہی کوئی غیر قانونی طریقہ ہے، بلکہ فیس بک کا ایک آفیشیل فیچر ہے جو زیادہ تر کریٹرز کو معلوم نہیں ہے۔ یہ فیچر خود فیس بک آپ کو دیتا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ 90% لوگوں کو یہ نہیں معلوم، اس کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا۔ اب شاید ہو سکتا ہے کچھ کریٹر ہمیں یہ کمنٹ کرے کہ یار یہ تو ہمیں پہلے سے پتہ تھا۔ تو بھائی اگر آپ کو معلوم تھا تو یہ بہت اچھی بات ہے، لیکن میرا یہ ویڈیو ان 90% لوگوں کے لیے ہے جن کو آج بھی نہیں پتا کہ فیس بک کیسے ان کی ارننگ کو ڈبل کر سکتا ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ دے سکتا ہے۔ تو میرا فرض تھا کہ میں یہ بات ہر چھوٹے، درمیانے اور محنتی کریٹر تک پہنچا دوں۔ آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ کو یہ ساری معلومات واقعی فائدہ مند لگی ہیں تو پھر آپ کا بھی ایک چھوٹا سا فرض بنتا ہے، بس اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا، کیونکہ میں نے دل سے ابھی ارادہ کر لیا ہے کہ میں آپ کو وہ تمام معلومات، وہ تمام راز، وہ ساری سچائی انشاءاللہ بتاؤں گا اور لے کر آؤں گا جو فیس بک سے کمانے کے لیے آپ کو واقعی جاننا بہت ضروری ہے۔ اور میں دعوے سے کہتا ہوں پاکستان میں ایسے بہت کم کریٹرز ہیں جو فیس بک مونیٹائزیشن کے بارے میں اتنی کھل کر یا اتنی وضاحت کے ساتھ بات کرتے ہوں۔ سچ بتاؤں تو میں بھی پہلے اتنے ریگولر ویڈیوز نہیں بناتا تھا، نہ اتنی تفصیل سے میں انفارمیشن دیتا تھا، لیکن اب میں نے پوری نیت کی ہے اور محنت کے ساتھ آپ کے لیے کام کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اب انشاءاللہ ہفتے میں 2 نہیں تو کم سے کم 1 ویڈیو ضرور دوں گا، اور ہر ویڈیو میں خالص انفارمیشن ہوگی، سچائی ہوگی، اور آپ کی کمائی کا کوئی نہ کوئی نیا راستہ ہوگا لازمی انشاءاللہ۔ بس آپ کی ایک سبسکرپشن
میرے لیے ایک حوصلہ، ایک سپورٹ اور ایک وعدہ ہوگی کہ میں آپ کے لیے مسلسل یہ کام کرتا رہوں۔ تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اگر ہو سکے تو ویڈیو کو کسی دوست کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں ڈبل شاہ کی طرف، یعنی وہ خاص فیچر جسے میں فیس بک کا ڈبل شاہ فیچر کہتا ہوں۔ آپ سب کو اچھی طرح معلوم ہے کہ جب سے کانٹینٹ مونیٹائزیشن سسٹم آیا ہے، یعنی کانٹینٹ مونیٹائزیشن کا جو ٹول ہے، جب سے وہ آیا ہے ہم سب کی ارننگ کافی حد تک کم ہو گئی ہے، بلکہ اگر سیدھی بات کروں تو نہ ہونے کے برابر ہو گئی ہے۔ یہ صرف آپ کے ساتھ نہیں ہے، میرے ساتھ بھی ہے اور کافی سارے لوگوں کے ساتھ ہے۔ پہلے جو کئی $100 ارننگ آ رہی تھی، اب وہ چند ڈالر یا چند سینٹ یا چند میرے خیال سے بہت کم ڈالر تک محدود ہو گئی ہے۔ تو ظاہر ہے ہر بندہ پریشان ہے کہ یار یہ اچانک کیا ہو گیا۔ وہ اصل میں یوں ہوا ہے کہ فیس بک نے نئی پالیسی کے ساتھ ارننگ تو کم کر دی ہے، لیکن ساتھ میں ایک نیا فیچر انٹروڈیوس کروایا ہے جس کا نام ہے بونس فیچر۔ اب سوال یہ ہے کہ ارننگ کم کر کے یہ نیا فیچر کا کیا مطلب ہوا؟ مطلب ارننگ کم کر دیا ڈائریکٹلی ہمارا۔ تو دیکھیے، فیس بک نے یہ دیکھا کہ زیادہ تر کانٹینٹ کریٹر کچھ وقت تک ویڈیوز بناتے ہیں، لیکن جب ارننگ کم ہو جاتی ہے یا کوئی اور وجہ ہوتی ہے تو وہ ڈی موٹیویٹ ہو جاتے ہیں اور کانٹینٹ بنانا چھوڑ دیتے ہیں، یعنی نئے ویڈیوز نہیں بناتے، وہ چھوڑ جاتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ آپ سب کو پتہ ہے کہ فیس بک خود بھی ہمارے کمائی سے، یعنی ہمارے ارننگ سے کچھ نہ کچھ اپنے لیے بھی کماتا ہے، یعنی ہم کمائیں گے تو فیس بک بھی کمائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ اگر آپ کمانا چھوڑ دیں گے تو فیس بک کی بھی کمائی رک جائے گی، تو آپ کمائیں گے تو وہ بھی کمائے گا۔ تو فیس بک نے کریٹر کو، یعنی ویڈیو بنانے والے لوگوں کو ایکٹیو رکھنے کے لیے یہ خاص فیچر متعارف کروایا ہے، یعنی بونس سسٹم۔ اب یہ سسٹم کام کیسے کرتا ہے؟ مثال کے طور پر اگر آپ کی پچھلی ویڈیوز پر یا ریل پر یا کسی پوسٹ پر یا ٹیکسٹ پر 1 لاکھ ریچ آتا ہے تو فیس بک کیا کرتا ہے؟ اگلا آپ کو ایک ٹاسک دیتا ہے کہ یار آپ اگلی بار 2 لاکھ ریچ لے آؤ، ہم آپ کو $100 ایکسٹرا دے دیں گے۔ مطلب 1 لاکھ ریچ تو آپ کی نارملی آ رہی ہے، اب اگر آپ نے 3 مختلف پوسٹوں پر 2 لاکھ ریچ جنریٹ کر لیا، مطلب 2 لاکھ لوگوں تک پہنچا دیا، تو پھر ہم آپ کو $100 ایکسٹرا دے دیں گے۔ مطلب فرض کریں آپ کی ارننگ $100 ہیں تو آپ کو $100 ایکسٹرا مل جائیں گے، $200 آپ کو ملیں گے۔ تو اس کو کہا جاتا ہے بونس فیچر۔ یہ فیس بک نے نکالا ہے آپ کو ایکٹیو رکھنے کے لیے۔ اب جو بھی کریٹر ہے مطلب اسے فیس بک ایکٹیو رکھتا ہے اور ریچ کے مطابق اس کو ٹاسک دیتا ہے۔ مطلب اگر اس نے پہلے 1 لاکھ اس کی ریچ تھی، مطلب چھوٹا کریٹر ہے تو اس کو 2 لاکھ دیا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر کسی کا 10 لاکھ ریچ تھا تو اس کو 15 لاکھ کا ریچ دیا جاتا ہے، تاکہ وہ مسلسل نیا سے نیا اور بہتر سے بہتر اور دلچسپ سے دلچسپ کانٹینٹ بنائے۔ مطلب جتنا بڑا کریٹر ہوگا اتنا بڑا اس کو ٹاسک دیا جائے گا اور اتنے ہی زیادہ اس کو ڈالر دیے جائیں گے۔ یہی وہ ڈبل شاہ والا فارمولہ ہے، یعنی فیس بک خود آپ کو کہہ رہا ہے کہ محنت کرو، ریچ بڑھاؤ، اور مطلب ہم آپ کے ساتھ ہیں اور ہم تمہیں ڈبل نہیں $3 دے دیں گے۔ مطلب فیس بک یہی نعرہ لگاتا ہے کہ قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں، لیکن پیچھے ہٹنا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ یہ سسٹم کریٹر کو ایکٹیو بھی رکھتا ہے اور ان کے لیے ایک نئی موٹیویشن بھی بن جاتا ہے، کیونکہ سارے کریٹر یہی سوچتے ہیں کہ یار $200-300 ایکسٹرا میں مل رہے ہیں، مفت میں مل رہے ہیں، تو کیوں نہ اس ٹاسک کو مکمل کر لیا جائے۔ تو وہ کل سے اپنی محنت کو ڈبل کر دیتا ہے، نیا سے نیا کانٹینٹ بنانے کی کوشش کرتا ہے اور اس چیز پہ زیادہ غور کرتا ہے کہ یار میرا پچھلے جو ویڈیوز تھے وہ کیوں نہیں چلے۔ تو اس لیے وہ اپنی خامیاں نکالتا ہے اور نیا کانٹینٹ بہترین بناتا ہے، جس سے اس کی جو ٹاسک ہے وہ بھی پورا ہو جاتا ہے، اس کو بھی کچھ مل جاتا ہے، فیس بک کو بھی مل جاتا ہے اچھا خاصا۔ یہ بونس ارننگ باقی ارننگ سے الگ مل دیا جاتا ہے، مطلب آپ کی باقی ارننگ کو بالکل افیکٹ نہیں کرتا ہے، مطلب وہ ارننگ اپنی جگہ ہوگی، یہ بونس ارننگ اپنی جگہ ہوگی۔ آپ جب ڈیش بورڈ پر جائیں گے مونیٹائزیشن ٹول میں، تو وہاں پر بونس ارننگ کے نام سے الگ سیکشن میں ایک الگ سا ٹیب دکھے گا، مطلب ایک الگ سا بونس ارننگ کے نام سے ظاہر کیا جائے گا، اور مہینے کے آخر میں یہی اماؤنٹ باقی ارننگ کے ساتھ ملا کر آپ کو ادا کی جاتی ہے۔ مطلب آسان الفاظ میں وہ آپ کا جو اوریجنل ارننگ ہے
उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, वो अपनी जगह पे रहेगा। और ये जो अर्निंग है ये अलग से है, और बाद में जब मैंने के एंड में ना आपकी बाकी अर्निंग के साथ मिला के ना आपको फेसबुक दे देता है। तो यही वो डबल शाह वाला असल फार्मूला है। यहाँ पर हो सकता है बहुत सारे लोग कहें कि यार ये तो हमारे यहाँ शो नहीं हो रहा है, कहाँ शो होता है, क्या वाकई में है नहीं है। तो ये इसके लिए मैं एक दफ़ा आपको मोबाइल की स्क्रीन पर ले जाता हूँ, वहाँ पर आपको बराह रास्त दिखा दूंगा कि कितने टास्क मैंने ऑलरेडी कंप्लीट कर लिए हैं, कितने टास्क मुझे मिले हैं। तो ये सब कुछ प्रूफ के साथ आपको दिखा देता हूँ। उसके बाद थोड़ी सी बातें मज़ीद कर लेते हैं। फिर से हम आते हैं मोनेटाइजेशन पर, और यहाँ पर कंटेंट मोनेटाइजेशन अगर आपको मिला है तो कंटेंट मोनेटाइजेशन पर हम आते हैं। यहाँ पर आप देख लें हमारी अर्निंग, और अर्निंग के साथ साथ ये आप नीचे आप चेक कर लें स्कोर एंड एक्स्ट्रा, यानी यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो $216 का भी है, $350 का भी हमें मिला है। और इसी तरह मैं एक और पेज भी आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर $36 का हमें मिला है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्स्ट्रा बोनस में $63 पड़े हैं, क्योंकि हमने ऑलरेडी मुख्तलिफ टास्क कंप्लीट कर लिए हैं। ठीक है, ये सारे वो टास्क है जो हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर लिए हैं। और इसी तरह ये मुख्तलिफ टास्क मिले हैं, कुछ टास्क कंप्लीट हुए हैं, कुछ रहते हैं। ये आप देख सकते हैं ऊपर बोनस वाज़े दिखा भी रहे हैं, तो ये बोनस वाली जगह है। तो आपने मोबाइल के स्क्रीन पर लाइव प्रूफ भी देख लिया है, यानी बोनस फीचर वाकई मौजूद हैं और फेसबुक आपको ये एक्स्ट्रा कमाई देने के लिए सीरियस है, बस आपको उसका इस्तेमाल आना चाहिए। ठीक है, अब आखिर में आपको कुछ छोटी लेकिन बहुत अहम टिप्स देना चाहूँगा। हमेशा यूनिक ओरिजिनल कंटेंट पे फोकस रखिए, क्योंकि फेसबुक हमेशा ओरिजिनलिटी को अहमियत देता है। और दूसरा मेरा टिप्स ये है कि रीच बढ़ाने के लिए ऑडियंस की एंगेजमेंट पर काम करें, मतलब लोगों को रिप्लाई दे और लोगों के साथ रवाबित अच्छे रखें, उसके कमेंट्स लाइक करें। और इसी तरह तीसरा मेरा टिप्स है कि बोनस टास्क को हमेशा वक्त पे चेक करें, क्योंकि जब आपको टास्क दिया जाता है वो उसकी एक्सपायरी होती है 3 से 5 दिन 7 दिन। तो अगर आपसे वो एक्सपायर हो जाता है तो समझो आपने एक अच्छा सा अर्निंग मिस कर दी है। अब अगर आपको ये वीडियो वाकई मुफीद लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें जो फेसबुक से कमाना चाहते हैं। ठीक है, मैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपको एक नया फेसबुक का राज, एक नया अर्निंग का तरीका और एक नई मोटिवेशन दूंगा। तब तक के लिए मुझे अपने बहुत सारे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।